موضوع الدرس في إثبات التوحيد والأدلة ولا ذلك والرد على المشركين آخر سورة غافر تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى ممتنا على عباده بما خلق لهم من الأنعام وهي الإبل والبقر والغنم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. فالإبل تركب وتؤكل وتحلب ويحمل عليها الأثقال في الأسفار والرحال إلى البلاد النائية والأقطار الشاسعة. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں پہ احسان فرمایا کہ ان کے لیے اللہ نے یہ مواشی یہ جانور پیدا فرمائے. وہی الابل والبقر اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے اونٹ پیدا فرمائے گائے پیدا فرمائی بکریاں پیدا فرمائی. فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ ان میں سے بعض جو ہیں ان کی سواری کے لیے وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ اور بعض جو ہیں ان کے کھانے کے لیے. فَالْإِبِلُ اونٹ جو ہے تُرْكَبْ وَتُؤْكَلْ اس پہ سواری بھی کی جاتی ہے اور ذبح کر کے گوشت بھی کھایا جاتا ہے. وَتُحْلَبْ وَيُحْمَلُ عَلَيْهَا الْأَثْقَالُ اور اس کے دودھ سے بھی فائدہ اٹھایا جاتا ہے اور اس کے اوپر بوجھ بھی لادے جاتے ہیں سفر کے اندر اور ایک بلد سے دوسرے دور افتادہ بلد میں جانے کے لیے اور بڑی دور کی منزلوں میں وہ بوجھ اٹھا کے لے جاتا ہے. والبکرۃ اکل ویشرب لبنہا وتحرس علیہا الارض اور اللہ نے جو گائے بیل بنائے ہیں وہ کھائے بھی جاتے ہیں ان کا گائے کا دودھ بھی استعمال ہوتا ہے اور زمین کی کھیتی باڑی کے بھی کام آتے ہیں. والغنم تؤکل ویشرب لبنہا اور اللہ نے جو بکریاں پیدا کی ہیں ان کا گوشت بھی کھایا جاتا ہے اور ان کے دودھ سے بھی فائدہ اٹھایا جاتا ہے. والجمیع تجز اسوافہا واشعارہا واوبارہا اور ان تمام جانوروں سے ان کا سوف لیا جاتا ہے بال لیے جاتے ہیں اون لی جاتی ہے. فَيُتَّخَذُ مِنْهَا الْأَثَاثُ وَالثِّيَابُ وَالْأَمْتِعَةُ پھر ان کی اون سے ان کی کھالوں سے گھر کی چیزیں بنائی جاتی ہیں. كَمَا فَصَّلَ وَبَيَّنَ فِي أَمَاكِن تَقَدَّمَ ذِكْرَهَا فِي سُورَةِ الْأَنْعَامِ وَسُورَةِ النَّحْلِ وَغَيْرَ ذَلِكَ جیسے کہ آپ تفصیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے کھول کھول کے بیان فرمائے ہیں کئی مقامات پر سورۃ الانعام میں اور سورۃ النحل میں اور اس کے علاوہ بھی کئی سورتوں میں اللہ نے ذکر فرمایا ہے. وَلِذَا قَالَ عَزَّ وَجَلَّ هَا هُنَا
لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون وقوله جل وعلا ويريكم آياته اللہ تم کو اپنی نشانیاں دکھلاتے ہیں حججہ وبراہینہ فی الآفاق وفی انفسکم اللہ کی قدرت اور اللہ کی قدرت کاملہ کی نشانیاں آفاق میں بھی ہیں تمہارے اندر بھی ہیں فَأَيَّ آیَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ اے لا تَقْدِرُونَ عَلَىٰ اِنْكَارِ شَيْءٍ مِّنْ آیَاتِهِ إِلَّا أَن تُعَانَدُوا وَتَكَابَرُوا اللہ تعالیٰ کی ان آیات میں سے کسی نشانی کا بھی تم انکار نہیں کر سکتے ہاں یہ بات ہے کہ تم عناد کرو اور بلا وجہ کی جھوٹی بڑائی کا اظہار کرو تو اصل میں بات جو ہے سمجھنے والی وہ ایک بات یاد رکھیں الحمدللہ متعدد بار کئی صورتوں میں یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ سب سے بنیادی مسائل جو ہیں وہ تین ایک الہیات النبوت والرسالات والبعث یعنی کیا معنی توحید جب توحید کا ذکر آ گیا تو سارے اقسام آ گئے توحید الوہیت بھی توحید ربوبیت بھی توحید فی الاسماء والصفات بھی اسی طرح انبیاء کی نبوت و رسالت اور اسی طرح بعث بعد الموت معاد کے مرنے کے بعد اٹھنا قیامت دار آخرت جزا سزا یہ ہیں بنیادی مسئلے باقی تو احکام ہیں اور وہ ہر شریعت میں الگ ہوتے کسی پیغمبر کی شریعت میں تین نوازیں تھیں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے پانچ نوازیں فرض ہوں پہلی امتوں کے لیے مال غنیمت کا لینا حلال نہیں تھا حضور کی امت پہ حلال ہو گیا پہلی امتوں کے لیے ماں سوائے مسجد کے نماز ادا نہیں ہوتی تھی حضور کی امت کے لیے اللہ نے ساری زمین کو مسجد بنا دیا پہلی امتوں میں اگر کپڑا پلید ہو جائے کاٹ دیا جاتا تھا حضور کی امت پہ اللہ نے رحمت کی کہ دھو دو اور صاف ہو جاتا ہے اور پاک ہو جاتا ہے تو یہ بڑی نعمتیں ہیں لیکن یہ مسائل ہیں ہر امت میں الگ تھے اصل بنیاد جو ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک بالکل ایک ہے اس میں کوئی فرق اور اسی طرح یاد رکھیں کہ یہ نہیں کہ اللہ نے توحید کے بارے میں مسئلہ بیان فرما دیا بس ٹھیک ہے جی ہر حال ماننا پڑے گا نہیں اللہ نے دلائل اللہ نے انسان کو اختیار دیا ہے کہ یہ تمہارے سامنے دلائل ہیں یہ حق ہے یہ باطل ہے یہ صراط مستقیم ہے یہ طریقہ شیطان ہے یہ حزب الرحمن ہے یہ حزب الشیطان ہے اب تم اپنے عقل سے جو اختیار کرو اس کے مطابق قیامت میں سزا اور جزا کسی کو اللہ نے جبر نہیں کی ورنہ اگر اللہ چاہے تو دنیا میں ایک کافر بھی نہ ہو یہ کوئی بات اگر اللہ چاہیں تو ابلیس کو پیدا ہی نہ کر دے کوئی فتنہ ہی نہ ہو نہیں وہاں ضرورت ہے ایمان اختیاری ہو آدمی دل سے ایمان لائے اور اس کے لیے بھی تین چیزیں جمع کر دی کہ دل میں بھی تصدیق ہو زبان سے اقرار ہو اور سارے اعضاء اور جوارے جو ہیں تمہاری اس بات پہ گواہی دیں تب جا کے ایمان کامل مکمل ہوتا اب مسئلہ توحید آیا یہ نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حکم دے دیں کہ ہر حال میں ایمان نہیں زبردستی بالکل نہیں دلائے لِيَحْلِكَ مَنْ حَلَكَ أَمْ بَيِّنَةَ اللہ نے فرمایا جس نے برباد ہونا ہے وہ بھی پھر سمجھ بوجھ کے برباد ہو بات تو کھلی ہوئی ہے سامنے اور جس نے بچنا ہے
زندہ رہنا ہے وہ بھی جان بوجھ کر ایمان لائے. اب اللہ نے توحید کا مسئلہ ہے, انبیاء کی نبوت اور رسالت ہے, یہ نہیں کہ پیغمبر بھیج دیا اور حکم دیا کہ ہر حال مانو, نہیں مانو گے تو تمہیں مار دوں گا. انبیاء بھیجے, رسول بھیجے, ان کو بھی پھر اللہ نے دلائل, ان کو اللہ نے اپنی صداقت پر معجزات دی تاکہ وہ لوگوں کے سامنے معجزہ. معجزے کا کیا معنی ہوتا ہے کہ ایک ایسا کام جو ساری دنیا کرنے سے عاجز ہو, امر خارے کی عادت ہو, ما فوق الاسباب طور پہ کسی پیغمبر کے ہاتھ پہ اللہ ظاہر کر دیں, وہ معجزہ ہو. تو اللہ نے ان کو معجزات دی, حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر میرے آقا تک جتنے نبی آئے پیغمبر آئے سب کے پاس ہو. ہاں یہ الگ بات ہے کہ سب سے شان بھی بڑی میرے محبوب کی ہے اور سب سے بڑے معجزات بھی میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح مسئلہ ہے قیامت کا کہ قیامت برحق ہے, بس یہ نہیں کہہ دیا کہ بھی قیامت برحق ہے بس مانو, نہیں پھر اس پہ دلائل بھی. اور جتنے مشرکین کے شبہات ہیں, قیاسات ہیں, تخیلات ہیں, توہمات ہیں, ان کا باقاعدہ ایک ایک کا رد کیا. تو یہی وجہ ہے کہ اللہ کے قرآن میں ہر بات جو ہے, ہر دعویٰ جو ہے وہ دلیل کے ساتھ. اچھا اب سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ کوئی یہ کہے کہ جناب ٹھیک ہے دلائل تو ہیں لیکن یہ کہا دلیل ہے کہ قرآن واقعی اللہ نے اتارا ہے, تو بڑی واضح بات ہے کہ اللہ نے نہیں اتارا, نبی پاک نے بنا ہے, تم بھی بنا لو, تحدی موجود ہے کہ بھئی اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ قرآن اللہ نے نہیں اتارا, حضور پاک خود بناتے ہیں, تم بھی بنا دو, تم بھی عرب ہو, تمہارے اندر بھی فصیح ہیں, بلیغ ہیں, تمہارے اندر بھی لوگ ہیں, بنا لو. چلو سارا قرآن نہیں بنا سکتے ہو, دس صورتیں بنا لو, دس صورتیں بھی نہیں بنا سکتے ہو, ایک صورت بنا لو, ایک صورت بھی نہیں بنا سکتے, ایک آیت بنا لو, کچھ تو کرو نا مقابلہ. تو جب ساری دنیا عاجز ہے تو معنی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب ہے, اللہ کا کلام. جب قرآن سچا, قرآن کے دلائل سچے. اچھا اب یہ ہوتا ہے کہ بھی ہم کیسے آزمائیں جی کہ یہ بات جو کہ قرآن میں ہے یہ کیسے ہے, صحیح ہے؟ اللہ فرماتا ہے بالکل ٹھیک ہے, تم چلو پھر جا کے دیکھو, پوچھو, اس علاقے میں چلے جاؤ جہاں قوم عاد پہ عذاب آیا ہے, یہاں قوم سمود پہ عذاب آیا ہے, قوم لوط پہ عذاب آیا, قوم فرعون, چلے جاؤ کہ دور کی بات تو یہ ہے مصر, اور یہ ہے کہ حجر اور سمود اور رس, یہ سارے مدینہ سے لے کر ریاض کے راستے میں آپ چلے جائیں, سارے خیبر کے راستے میں, تبوک کے راستے میں, یہ سارے دلائل موجود. یہ آپ کے سامنے یمن ہے, یہ حضرموت ہے, یہ سارے علاقے موجود ہیں, تو جا کے اور تم جاتے ہو وہاں سے گزرتے ہو, تو تم اب جو لوگ زندہ ہیں دیکھو نا جی کہ آثار قدیمہ کے ماہرین جو ہیں وہ کھدائیاں کر کر کے پرانے ڈھانچے ڈھونڈ کے لا رہے ہیں کہ جی 2000 سال پہلے یہ جانور تھا, تو دلیل مل گئی نا, تھا. اسی طرح لوگ ڈھونڈ رہے ہیں نا جی کہ یہ 2000 سال پہلے اس قسم کے سکے ہوتے تھے, یہ ریال ہوتے تھے, یہ چاندی کے, یہ سونے کے, یہ فلاں چیز کے, تو بھی اسی طرح قوم عاد پر بھی ریسرچ کر لو, تحقیق کر لو کہ قرآن نے جو کہا ہے غلط ہے یا صحیح. قرآن باغ نے خبر دی ہے یوسف علیہ السلام کی, قرآن نے خبر دی موسیٰ علیہ السلام کی, ان کا مقابلہ فرعون کے ساتھ. تو یہ مصر کوئی دور تو نہیں ہے, اس تاریخ کا مطالعہ کر لو, وہاں جا کے پتہ کر لو. اور پھر یاد رکھو کہ قرآن پاک جب نازل ہوا ہے مشرکین بھی مخالف, یہود بھی مخالف, نصارہ بھی مخالف, اور آج بھی
ہندو بھی مخالف، سکھ بھی مخالف، یہود بھی مخالف، نصرانی بھی مخالف، صلیبی بھی مخالف، اچھا دہریے جو ہیں وہ بھی مخالف، شیعوی جو ہیں وہ بھی مخالف، ہر لا دین طاقت مخالف. تو ایک تو ڈھونڈ کے لے آتے ہیں نا کہ فرآن قرآن میں جو خبر ہے وہ غلط ہے. آپ کا کیا خیال ہے وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ جو لوگ جو ہیں رشدی جیسے اور تسلیمہ جیسے بے دین لوگوں کو خریدتے اور کروڑ ہا ان پہ پاؤنڈ اور ڈالر خرچ کر رہے ہیں، تو کیا خیال ہے آپ کا کہ وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ ان کے پاس تو باجا آج کل دنیا ہے، ان کے پاس تو ذرائع ہیں، وسائل ہیں، وہ تو سمندر کے نیچے سے بھی کھود کے تیل نکال کے لے آتے ہیں، کبھی معدنیات نکال کے لے آتے ہیں، وہ خاموش بیٹھے رہتے قرآن کو جھٹلانے کے لیے. یعنی ان کے وسائل کا یہ عالم ہے کہ وہ سمندر کے نیچے، یعنی پانی کے نیچے تیل، سمندر کے نیچے سڑکیں ہیں، اوپر سمندر ہے، نیچے باقاعدہ سڑک ہے، گاڑیاں جا رہی ہیں، ٹرینیں جا رہی ہیں، کاریں جا رہی ہیں، اوپر سمندر بہ رہا ہے، سمندر کے نیچے ہوٹل، اچھا برف کے بنے ہوئے ہوٹل، برف کے بھرے ہوئے بسترے، ساری دیواریں برف کی ہیں، کمرے کی دیواریں برف کی ہیں، برف کا کمرہ ہے، اس کے اندر آدمی رہتے. اچھا خلا کے اندر اتنا تسلط ہے کہ ہر جگہ ان کا کہیں سیٹلائٹ کھڑا ہے، کوئی ریسرچ کے لیے کھڑا ہے، کوئی ٹیلی فون کے لیے کھڑا ہے، کوئی لائٹ کے لیے کھڑا ہے، ہر جگہ سیٹلائٹ موجود ہے، ایک ایک انچ زمین کا جو ہے اس کے ذریعے وہ دیکھ لیتے ہیں. اور اب تو آپ ہی دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس لیپ ٹاپ ہے تو آپ اپنے علاقے کو فوکس میں لائیں اور اپنا علاقہ دیکھ لیں، حتیٰ کہ وہاں کوئی بڑا بورڈ لگا ہوا ہو نا وہ بھی پڑھا جاتا ہے. تو جو لوگ اتنی علمی ترقی پہ چلے گئے ہیں وہ ایک بات تو ثابت کریں نا کہ جی یہ چھوٹی سی بات جو ہے یہ تو صحیح نہیں ہے. اچھا ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے، چھوٹی سی سنت، سنت تمہاری آنکھوں پر ہر سنت بڑی عظیم ہے، یعنی بے اعتبار استعمال کہ مسواک سنت ہے، اور حضور نے فرمایا کہ متحرت للفم و مرضات للرب، اللہ کے راضی کرنے کا اور تیرے منہ کے پاک کرنے کا. جب منہ پاک ہوگا تو پاک ذات کا نام لوگے نا، گندے منہ سے کیا نام لوگے. ایک مسواک ہے، اب اس پر ان کی جدید ریسرچ جو ہے، تحقیق جو ہے وہ اس بات پہ آ گئے، ورنہ انہوں نے سینکڑوں ٹوتھ پیسٹ بنائے ہیں، ہر مرض کا الگ ٹوتھ پیسٹ ہے کہ دانت ہلتے ہیں تو یہ لگاؤ، اور دانتوں کو ٹھنڈا لگتا ہے تو یہ لگاؤ، اور کھٹا لگتا ہے تو یہ لگاؤ، اور میٹھا لگتا ہے تو یہ لگاؤ. اب ساری دنیا اسی جگہ پر آ گئی، نہیں جناب مسواک جیسی فائدے والی کوئی چیز. اب سوئٹزرلینڈ والے بھی مسواک کا اور ٹوتھ پیسٹ بناتے ہیں، ساری دنیا جو مسواک سواک مسواک سواک سب وہی ٹوتھ پیسٹ بنا رہے ہیں کہ جی اسی کو لے کے لگاؤ، اور اس سے اچھی کوئی چیز نہیں ہے. یعنی ایک چھوٹی سی چیز حضور نے بتلائی ہے، ماننی پڑی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ نے مدینے والوں کو اتنا محبوب رکھا ہے کہ وہ جب استنجا کرتے ہیں تو صرف ڈھیلا نہیں بلکہ ساتھ پانی بھی استعمال کرتے ہیں، اچھی طرح صفائی کرتے ہیں. اب ان کا سارا علم اسی پہ پہنچ گیا ہے کہ جو لوگ استنجا نہیں کرتے، صفائی نہیں کرتے ہیں، ان سے فلاں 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 بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. اللہ کے پیغمبر نے یعنی جو حکم ہے پورے قرآن میں، ایک حکم، ایک خبر، ایک عمل، ایک نہی دیکھ لو اور دنیا کی طاقت کو کہو کہ اس کو جھٹلائے، چیلنج کرو. آپ کو بھی تو اللہ نے عقل دیا، آپ کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ آپ بھی تو ہمت کریں. یہ تو نہیں سر آپ فلمیں دیکھتے رہیں بس، عورتیں دیکھتے رہیں اور موبائل سے کھیلتے رہیں. آپ کو اللہ نے علم دیا، آپ بھی میدان میں آئیں، ہر ویب سائٹ کھول لیں، ان پہ ایک ایک معجزہ، ایک ایک واقعہ لکھیں،
چیلنج کریں قوم کو کہ جی آؤ جٹھلاؤ اس کو. صدق اللہ فی کتابہ. اللہ نے کہا ان لم تفعلوا ولن تفعلوا. میرا مدنی یہ زمانہ ماضی میں بھی مقابلہ نہیں کر سکے، آئندہ قیامت تک بھی تیرے قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکے. اچھا پھر اللہ نے جو دلائل دیے ہیں وہ بھی یہ نہیں کہ ایک قسم کے دلائل نہیں، عقلی دلائل بھی ہیں، نقلی دلائل بھی ہیں، سماوی دلائل بھی ہیں، ارضی دلائل بھی ہیں، افاقی دلائل بھی ہیں، انفس دلائل بھی ہیں، حیوانوں کے دلائل بھی ہیں، اور نباتات ہیں، جمادات ہیں، معدنیات، ایک ایک چیز کی اللہ نے دلیل دی. اللہ فرماتے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً. اللہ فرماتے ہیں میرے بندے تیرے لیے میں نے جانور پیدا کیے ہیں، صرف یہ تو نہیں کہ تم ان کا دودھ پی کے، لسی پی کے، مکھن کھا کے، مونچھوں کو تاؤ دے کے بکواس کرتے پھرو، اس لیے تو میں نے پیدا نہیں کیا. میں ان کے اندر تیرے لیے کہ ذرا غور کر کے دیکھو کہ میں نے ایک جانور پیدا کیا، رنگ بھی کالا ہے، چمڑا بھی کالا ہے، بال بھی کالے ہیں، وہ گھاس جو کھاتا ہے وہ سبزی مائل ہے یا سیاہی مائل ہے، لیکن اس کے اندر میں نے مشین بھی لگا دی ہے. من بین فرس و دم لبن خالصا صائغا للشاربین. اے میرے بندے غور کر کیسے مشین بھی میں نے اندر اس کے فٹ کر دی ہے، ادھر گوبر جا رہا ہے کان سے، ادھر جو ہے خون جا رہا ہے، اور درمیان کے اندر میں نے جو نالی رکھی ہے، جو پائپ رکھا ہے، جو رگ رکھی ہے، اس کے اندر تیرے لیے دودھ جا رہا ہے، اور میں نے ایسا انتظام کر دیا ہے تیرے لوہے کے پائپ لیک ہو جاتے ہیں، تیرے پلاسٹک کے بنے بنے موٹے موٹے پائپ لیکج ہو جاتی ہے، تیرے گٹر کے پائپ لیک ہو جاتے ہیں، تیرے پانی کے پائپ لیک ہو جاتے ہیں، تیری نہریں لیک ہو جاتی ہیں، لیکن میری نہر بنی ہوئی دیکھ، نہ میں اس میں گوبر کو ملنے دیتا ہوں، نہ خون کو ملنے دیتا ہوں، کہ اگر خون مل گیا تو دودھ سرخ ہو جائے گا، اور اگر گوبر مل گیا تو دودھ میں بدبو ہو جائے گی، میرا بندہ نہیں پیئے گا. ان دو لائنوں کے اندر تیرے لیے میں نے پائپ لائن بچھا دی ہے تاکہ لبنن خالصن سائغا، خالص دودھ تیرے لیے آئے پینے والوں کے لیے. اللہ فرماتا ہے کیا تو نے کبھی غور کیا ہے کہ جانور کالے رنگ کا ہے، چمڑا کالے رنگ کا ہے، گوشت سرخ رنگ کا ہے، خون سرخ رنگ کا ہے، گھاس سبز رنگ کا ہے، لیکن کیسے اس کے تھن لگا دیے ہیں اور تیرے لیے سفید سفید دھاریں دودھ کی ڈال کے جمع ہو رہی ہیں، کس نے بنایا؟ اب یہ تو نہیں نا کہ جانوروں کی طرح کھاتے رہو پیتے رہو بس، اس کے بعد ڈکار دے کے بس سوتے رہو، یا اس کے بعد دنیا میں پھرتے بکواس کرتے پھرو. اللہ کی نعمت کھائی ہے تو اس میں غور بھی تو کرو نا کہ کس نے بنایا. تیرے دنیا کے پیر، تیرے دنیا کے فقیر، تیرے دنیا کے مولوی، علماء، عالم، جاہل، سب یہ جب دودھ پیتے ہیں تو کیا وہ ایک قطرہ دودھ بنانے کی قدرت رکھتے ہیں؟ تم چاہے پاؤڈر کے دودھ بناؤ، لیکن اصل مادہ تو وہ ہے جو میں نے پیدا کیا ہے، جب تک وہ نہیں ملے گا تم کیا بنا سکتے ہو؟ ہاں اس کو کٹھا کر کے سکا ڈالو، اس کو لینے کے بعد کریم نکال ڈالو، اس کو تم ہائی فیٹ پہ رکھو، لو فیٹ پہ رکھو، لیکن وہ فیٹ پیدا کرنے والا، وہ دودھ پیدا کرنے والا کون ہے؟ اور وہ جانور جو دودھ دیتے ہیں ان جانوروں کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ اور وہ جانور جو چارہ کھاتا ہے، گھاس کھاتا ہے، اس کو مٹی میں اگانے والا کون ہے؟ تو نے تو زمین میں پانی ڈالا، زمین وتر پہ آ گئی، تم نے ہل چلایا، تم نے بیج ڈال دیا، تم نے تو بیج مٹی میں ملا دیا، لیکن ہم نے تیرے ایک ایک دانے کی حفاظت کر کے تیرے لیے کھیت پیدا کر دیے. اللہ فرماتے ہیں کیا تم دیکھتے نہیں ہو، اندھے ہو؟ دنیا میں پھرتے ہو، زمین پہ چلتے ہو، آسمان کے نیچے رہتے ہو،
انہی جانوروں کے دودھ پیتے ہو، انہی جانوروں کے گوشت کھاتے ہو، انہی جانوروں پہ سواریاں کرتے ہو، انہی جانوروں پہ تم بوجھ اٹھاتے ہو، صحرا میں چلتے ہو، ایک ملک سے دوسرے ملک میں جاتے ہو، اونٹوں کی قطاریں جا رہی ہیں، دس دس اونٹ ہیں، ایک بندہ مہار پکڑے ہوئے کھینچے چلا جا رہا ہے، اتنا سخت اور اتنا بڑا طاقت والا جانور میں نے کیسے تیرے تابع کر دیا؟ اس لیے اللہ نے دلائل دیے ہیں کہ غور کرو، کہ اور چیزوں میں غور نہیں کر سکتے یار، یہ بکریاں تیرے آگے کھڑی ہوئی ہیں نا، یہ گائے بھینس دمبے دمبیاں اونٹ بیل سب تیرے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، اور ان سے تمہیں روز فائدہ اٹھانا ہوتا ہے، پھر بھی تمہیں خدا سمجھ نہیں آتا، اس کی قدرت سمجھ نہیں آتی، کبھی قبروں پہ سجدے کرتے ہو، کبھی درختوں کے سجدے کرتے ہو، کبھی تم ندی نالوں کے سجدے کرتے ہو، کبھی سانپوں کے آگے جھکتے ہو، کبھی تخیلات کی وجہ سے خود بت بناتے ہو، کسی کے چار سر بناتے ہو، کسی کے دو سر بناتے ہو، کوئی دیوی عورتوں کی شکل میں آئے، کوئی دیوتا مردوں کی شکل میں آئے، کوئی گندی شکل میں ہے وہ قہر کا دیوتا ہے، کوئی خوبصورت ہے وہ مہر کا دیوتا ہے، یہ سارے اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو، مٹی بھی میں نے پیدا کی، تجھے بھی میں نے پیدا کیا، اور ان کو بنانے کے بعد پھر ہاتھ باندھ کے ان کے سجدے کر رہے ہو، اس لیے دلائل، بغیر کسی دلیل کے کوئی بات نہیں اسلام کے اندر، کوئی دعویٰ ہے اس میں دلیل، اسی لیے اب یہ تم سارے الحمدللہ پڑھتے آ رہے ہو، پہلے اللہ نے تمہارے لیے دلائل کا ذکر کیا تھا، جن کا تعلق آسمان سے ہے، جن کا تعلق دن رات سے ہے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اب دلائل کا ذکر فرمایا ہے کہ جانوروں میں اندر دیکھو، اور پھر اس کے بعد اللہ چیلنج کرتے ہیں، وَيُرِيكُمْ آیَاتِهِ فَأَيَّ آیَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ، اللہ فرماتے ہیں میں تم کو اپنی نشانیاں دکھلاتا ہوں، کس کس نشانی کا انکار کرو گے؟ دیکھو نا جی، یہ تمہارے ایک آنکھ ہے، کسی ڈاکٹر کے پاس جا کے ذرا دیکھو نا، اس کا چارٹ نکال کے نقشہ دیکھو کہ اس ایک آنکھ کیسے خدا نے بنائی، اس میں کیسے پردے ہیں، کیسے وہ پتلی ہے، کیسے اس کے مغز سے تعلق ہے، کیسے مرکز بسارت ہے، اور جناب ذرا ایک باریک سا پردہ آگے آ جائے تو بندہ ختم، ایک موتی آ جائے تو آدمی کی نظر ختم، کس نے بنایا؟ اچھا پھر دیکھو آگے کیسے انتظام کر دیا ہے، پہرے دار بٹھا دیا تاکہ مٹی کو، ہوا کو، گندگی کو روکیں، اوپر جناب پھر بال رکھ دیے ہیں، بھویں بنا دی ہیں، تھوڑا آنکھ کو اندر کر دیا، اگر اوپر ہوتی تو روز تمہاری آنکھ باہر پڑی ہوتی، جب سجدہ سجدہ کرتے انشاءاللہ تو آنکھ فی امان اللہ، دیکھو نا کیسے رکھا ہے کہ اگر منہ کے بل گر بھی جاؤ آنکھ کو چوٹ کم لگے گی، ناک بیٹھ جائے گا، ہڈی ٹوٹ جائے گی، آنکھ بچ جائے گی، تو یہ سارا انتظام کس نے کیا ہے؟ ناک کس نے بنایا ہے؟ سونگ کے بتا رہے ہو کیا ہے؟ زبان کس نے بنائی ہے؟ کتنی نازک چیز ہے لیکن فیصلے کر دی ہے، میٹھا ہے، کھٹا ہے، ذائقہ ہے، بد ذائقہ ہے، اچھا ذائقہ ہے، برا ذائقہ ہے، ایک زبان بتا رہے ہیں، بولتی نہیں ہے لیکن اندر تمہیں ساری خبر دے رہی ہے، تم بھی اتنی بڑی کوئی زبان بنا کے کہو نا اس کو پتا کریں، اس وقت ایک یہودی ہے دنیا کے جو بڑے یعنی امیر لوگ ہیں نا ان میں وہ ایک ہے، اس کی زبان کا اللہ نے ذائقہ چھین لیا ہے، زبان ہے، بولتا ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، باڈی ہے، سب کچھ ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، بہت بڑا آدمی ہے، کاروبار کرتا ہے، دماغ ہے، زبان میں ذائقہ نہیں، یعنی وہ کھائے پتہ نہیں لگتا میٹھا ہے، پتہ نہیں لگتا، یعنی جو بھی چیز کھا رہا ہے گویا گھاس کھا رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں لگتا کہ بھئی یہ بریانی ہے، یہ میٹھا ہے، یہ چٹخارا ہے، یہ فلاں مسالہ ہے، یہ فلاں تکہ بوٹی ہے، یہ اس کے لیے کچھ بھی نہیں، اچھا اس نے ساری دنیا کے ڈاکٹروں سے کہا کہ یار مجھ سے آدھی دولت لے لو، یہ ذائقہ واپس آ جا رہی ہے،
کچھ بھی نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب اسی طرح اللہ فرماتے تو میری کس نشانی کا انکار کرو؟ اچھا انکار کرتے ہو تو اب اگلی آیت پہ غور کریں کیا فرماتے. فرمایا فلم یسیروا فی الارض، چلو زمین میں انکار کرتے ہو تو کیا تم اندھے ہو، زمین میں نہیں جاتے ہو؟ افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، تم سے پہلے جو قومیں گزری ان کا انجام کیا ہوا؟ تو ذرا چل دو، چلو جا کے دیکھو، مکہ سے شام کی طرف چل پڑو، راستے میں دیکھو کتنے نظارے آ جاتے ہیں. اور تم سے پہلے جو قومیں گزری ہیں، کانوا اکثر منہم واشد قوۃ وآثارا فی الارض، تم سے وہ عدد میں بھی زیادہ تھے. یعنی دیکھو فرعون کے پاس 600,000 آدمی ہیں، تمہارے پاس پورے مکہ میں 2,000 قریشی بھی نہیں ہوں گے. تو وہ عدد میں بھی بڑے تھے، واشد قوتن، اور طاقت میں ایسے تھے قوم عاد قوم ثمود کہ جو پتھر تمہارے بندے 60 نہ اٹھا سکیں وہ اکیلا اٹھا لیتے تھے. وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں نشانیاں چھوڑنے میں بھی تم سے آگے تھے. کیوں؟ ایسے پہاڑوں میں انہوں نے گھر بنائے ہیں، آج ہزاروں سال گزر گئے گھر بنے موجود ہیں، وہ قلعے موجود ہیں، وہ آثار موجود ہیں، وہ دیواریں موجود ہیں. اچھا یہ تو تم تو یعنی پتھر لے آتے نا، وہ پہاڑ کھڑے کھڑے پہاڑ کو کھود لیتے تھے، کھود کے اندر قبریں بنا لیتے تھے. فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں پھر کسی چیز نے نفع نہ پہنچایا جو کچھ کے انہوں نے بنایا تھا، نہ مکان کام آئے، نہ عدد کام آیا، نہ قوت کام آئی، نہ دولت کام آئی. جب اللہ کا عذاب آیا تو کوئی چیز بھی کسی کام نہ آئی. فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات، جب ان کے پاس میرے پیغمبر آئے، ایسے نہیں آئے، معجزات لے کے آئے، دلائل لے کے آئے، بینات، فرحوا بما عندهم من العلم، وہ اسی پہ مگن ہو گئے جو ان کے پاس علم تھا کہ ہم کما لیتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، صنعت جانتے ہیں، کپڑا بنانا، کپڑا بننا، کپڑا بیچنا خریدنا جانتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وہ اسی میں مگن تھے کہ وہ ہاک بہم ما کانو بھی یستہزئون، اور وہ عذاب ان پہ آ پڑا اور عذاب نے گھیر لیا. ہاکا کہتے ہیں کسی چیز کو گھیر لے. وَحَاقَ بِهِمْ، وہ جس چیز کی مذاق اڑاتے تھے پیغمبروں سے، دیوانے ہیں، جادوگر ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، کوئی عذاب شذاب نہیں ہوگا، اب عذاب نے آ کے گھیر لیا. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا باللہ وحدہ، اور جب اب انہوں نے دیکھا عذاب ہمارا کہ عذاب آ گیا ہے، عذاب سامنے ہے، اب کہنے لگے ہم اللہ تیری وحدت پہ، تیری توحید پہ ایمان لاتے ہیں. وکفرنا بما کنا به مشرکین، اور جن چیزوں کو ہم تیرا شریک بناتے تھے ان کا انکار کرتے ہیں، ہر چیز کو چھوڑ کے تجھ پہ ایمان لاتے ہیں. اللہ نے فرمایا بدبختو، اب ایمان کا وقت گزر گیا ہے، اب عذاب آنے کے بعد نہ توبہ قبول ہوتی ہے نہ ایمان قبول ہوتا ہے. فلم یکو ینفعہم ایمانہم، ان کو ان کے ایمان نے کوئی نفع نہ پہنچایا. کیوں؟ لما رأوا بأسنا، جب ہمارے عذاب کو دیکھ لیا. سنت اللہ التی قد خلت فی عبادہ،
اور یہی اللہ کا حکم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے، اپنے ان سے پہلے بھی جو بندے گزرے ہیں ان کے لیے بھی یہی فیصلہ تھا اور آج بھی یہی فیصلہ ہے کہ جب موت آ جائے، غرغرہ آ جائے، پھر توبہ قبول نہیں ہوتی، جب عذاب آ جائے پھر توبہ قبول نہیں ہوتی، پھر ایمان قبول نہیں ہوتا. وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ، اور گھاٹے میں پڑے پھر کافر، کیوں؟ ایمان قبول نہ ہوا، اب ہمیشہ کے لیے عذاب جہنم. اسی کو اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، يُخْبِرُ تَعَالَىٰ عَنِ الْأُمَمِ الْمُكَذِّبَةِ بِالرُّسُلِ فِي قَدِيمِ الدَّهْرِ وَمَاذَا حَلَّ بِهِمْ. اللہ پاک خبر دیتے ہیں ان امتوں کی، ان قوموں کی جنہوں نے جھٹلایا پیغمبروں کو، جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں، اور پھر ان قوموں پہ جو عذاب آیا. وَمَاذَا حَلَّ بِهِمْ مِنَ الْعَذَابِ الشَّدِيدِ مَا شِدَّتِ قُوَاهُمْ وَمَا أَثَرُوهُ فِي الْأَرْضِ وَجَمَعُوهُ مِنَ الْأَمْوَالِ. باوجود اس کے کہ وہ پہلی قومیں قوت میں بھی زیادہ تھیں، طاقت میں بھی زیادہ تھیں، اور جو انہوں نے بنایا تھا زمین میں محلات اور نشانیاں ان میں بھی زیادہ تھیں، اور جو انہوں نے مال دولت اکٹھی کی اس میں بھی زیادہ تھیں. فما اغنا عنہم ذالک شیئا، ان کی قوت، ان کے محلات، ان کی طاقت، ان کے پیسہ، کوئی چیز بھی کام نہ آئی. ولا رد عنهم ذرة من بأس الله، اور اللہ کے عذاب سے ذرے کے برابر بھی وہ نہ ٹال سکے. وَذَلِكَ لِأَنَّهُمْ لَمَّا جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ بِالْبَيِّنَاتِ وَالْحُجَجِ الْقَاطِعَاتِ وَالْبَرَاهِينِ الدَّامِغَاتِ لَمْ يَلْتَفِتُوا إِلَيْهِمْ وَلَا أَقْبَلُوا عَلَيْهِمْ. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ان کے پاس پیغمبر آئے، اللہ کے رسول آئے، معجزات لے کر آئے، نشانیاں لے کر آئے، واضح دلائل لے کے آئے، کھلی دو ٹوک بات، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے پیغمبروں کی بات نہ مانی، پیغمبر پر ایمان نہ لے آئے، اور نہ ان کی باتوں پہ عمل کیا. واستغنوا بما عندهم من العلم في زامهم اما جاءتهم به الرسل، اور اپنے علم پہ اکڑنے لگے کہ جو کچھ ہم جانتے ہیں بس وہی کافی ہے، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. قال مجاہد قالوا نحن اعلم منهم لن نبعث ولن نعذب. حضرت مجاہد فرماتے ہیں وہ ظالم کہتے تھے کہ ہمیں علم ہے، نہ ہم نے دوبارہ اٹھنا ہے، نہ کوئی عذاب ہے، نہ جہنم ہے، نہ قیامت ہے، ہمیں علم ہے، ہمیں دوباری ضرورت ہی نہیں. وقال سدی فرحو بما عندهم من العلم بجہالتهم فَأَتَاهُمْ مِنْ بَاسِ اللَّهِ تَعَالَىٰ مَا لَا قِبَلَ لَهُمْ بِهِ. حضرت سدی فرماتے ہیں فَرِحُوا بِمَا عِنْدَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. یہی سب سے بڑی جہالت ہے کہ آدمی کہا جی مجھے پتا ہے، او جی بس آپ نہ کہیں جی میں سب جانتا ہوں. کیا جانتا ہے؟ یہ کہنا جو ہے یہ جہالت، اس سے بڑی جہالت کی اور کوئی دلیل نہیں ہو سکتی ہے. اور پھر جب عذاب آیا اللہ تبارک و تعالیٰ کا، تو اب عذاب سے کوئی کنارہ نہیں تھا، کوئی چھٹکارا نہیں تھا. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. حَاقَ بِهِمْ، یاد رکھو حَاقَ یہی کو معنی ہوتا ہے احاطہ بِهِمْ، کوئی ایسا عذاب جو ہر طرف سے گھیر لے، ہر طرف سے ڈھانک لے. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. اَن يُكَذِّبُونَ وَيَسْتَبْعَدُونَ وُقُوعَهُ. يَسْتَهْزِئُونَ کا معنی وہ استہزاء کرتے تھے کہ میاں مرنے کے بعد کس نے اٹھنا ہے، کہاں قیامت ہے، کہاں عذاب ہے. فَلَمَّا رَأَوْا بَاسَنَا اَيْ آَيَنُوا وُقُوعَ الْعَذَابِ بِهِمْ. اب جب اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا عذاب، قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشرکین. کہنے لگے اللہ ہم ایمان لاتے ہیں، ہم سب شرک سے توبہ کرتے ہیں، ہم نے سب کو چھوڑ دیا ہے. جب عذاب سامنے آتا ہے نا تو پھر آدمی کو اللہ بڑا یاد آتا ہے.
ہم بچپن میں سفر کر رہے تھے اپنا بحری جہاز میں حج کرنے کے لیے. بحری جہاز پہلے تو بحری جہاز آتے تھے نا, 20-20 دن سمندر میں رہنا پڑتا تھا. اچھا جس جگہ ہم سب لوگ تھے, والد صاحب جب آتے 100-100 200-200 آدمی ان کے ساتھ آتے تھے, تو مسجد تھی اس میں نماز بھی ہوتی جماعت ہوتی, والد صاحب نماز پڑھاتے درس دیتے باقاعدہ جہاز میں بھی الحمدللہ. اچھا وہ ہمارے راستے میں ایک شیعہ تھا, وہ سمجھ گیا کہ یہ مولوی لوگ ہیں نماز پڑھاتے ہیں, تو جب بھی ہم اس کے قریب گزرتے نا تو وہ یا علی کا نعرہ لگاتا ہمیں چڑھانے کے لیے. ہم بھی سنتے ہیں ابھی کیا کریں, ویسے لڑیں کیا کریں. اچھا اتفاق ایسا ہوا کہ کیپٹن نے اعلان کیا کہ ایک جگہ آتی ہے سمندر میں چکوترا کہتے ہیں اس کو, اس نے کہا کہ ہم اس جگہ سے گزرنے والے ہیں اور تقریباً اس میں ہم کم از کم ایک رات ایک دن پورا اسی طوفان سے گزریں گے, بہت طوفان آئے گا, تو جن لوگوں کو چکر آتے ہیں الٹیاں آتی ہیں تو وہ اٹھے نہیں, اپنی اپنی جگہوں پہ بیٹھے رہیں, چلے نہیں گیا. اب جناب جب جہاز طوفان میں آیا ہو تو اللہ معاف کرے, کوئی ایسا طوفان تھا نا جی, اللہ بچائے, کہ وہاں سے معلوم ہوتا تھا کہ جیسے کوئی ایک لکڑی کا ٹکڑا جو ہے وہ سمندر میں تیر رہا, ادھر کا سامان ادھر پڑا ہے اور ادھر کا سامان ادھر پڑا ہے, جو کھڑے ہوتا وہ دھڑم گر جاتا, اس قدر شدید طوفان تھا. اچھا آپ چونکہ اس وقت بچے تھے تو بچے بچے اتنی چیزوں سے نہیں ڈرتے گھبراتے, تو اب جناب ہم جب جاتے تو والد صاحب بھی بڑی مشکل سے پکڑ پکڑ کے لکڑی کو, تو پھر مسجد میں جاتے بھی چلو جماعت تو ہو جائے, چلو چار آدمی آ جائیں دس آ جائیں جماعت تو نہ جائے, واپس اب آئے تو جناب بیٹھا یا اللہ پکار, میں اس کے پاس گیا, میں نے کہا حضرت علی نہیں آئے, وہ کہتا جاؤ میاں کیوں شن تنگ کرتے ہو, یہاں علی کا کیا کام ہے, میں کہا علی پھر اس وقت آتے ہیں جب کوئی تکلیف نہیں ہوتی. اب سب بھول گیا, کیوں عذاب جو آ رہا ہے سامنے, جب عذاب آتا ہے نا بڑے بڑے فرعون جو ہے نا, پھر وہ بھی کہتے ہیں آمنت برب موسیٰ و ہارون, یا اللہ ہم ایمان لے آتے, لیکن اس وقت فائدہ کچھ نہیں. فلما راؤوا باسنا, آئینو اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا عذاب, اے وحد اللہ عز و جل, اللہ کی توحید کا اقرار کیا, وکفروا بالطاغوت اور بتوں کا انکار کیا, ولیکن ہے صلاۃ قال الاسرات ولا تنفع المعذرہ, لیکن ان بدبختوں نے اس وقت اقرار کیا کہ جب کسی قسم کی ان کی معذرت قبول ہونے کا وقت گزر گیا. وہذا کما قال فرعون حین ادرکہ الغرق, اسی طرح فرعون کو جب ڈوبنے کا ایک غوطہ لگا نا, آمنت انہ لا الہ الا الذی لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین, کہنے لگا مولا میں ایمان لاتا ہوں تو وحدہ لا شریک معبود برحق ہے جیسے بنو اسرائیل ایمان لائے, اور میں اب پکا مسلمان ہوں, اپنے آپ کو تیرے سپرد کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا الان وقد اسیت قبل وکنت من المفسدین, اللہ نے فرمایا بدبخت اب ایمان لا رہے, اب ایمان کا وقت نہیں ہے, اب رگڑا چکھو. اے فلم یقبل اللہ منہ لانہ قد استجاب لنبیہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام دعاؤہین قال واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم, اللہ نے ان کا پھر ایمان بھی قبول نہ کیا. اللہ نے اپنے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کی تھی, جبکہ اللہ کے پیغمبر نے کہا تھا مولا واشدد علی قلوبہم, ان کے دلوں پہ عذاب اور سختی ڈالیں, یہ ہرگز ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ دردناک عذاب نہ دیکھیں. وہکذا قال اللہ تعالی ہاہنا, اور یہاں بھی اللہ فرماتی ہیں فلم یکو ینفعہم ایمانہم لما رأوا بأسنا سنت اللہ الذی قد خلت فی عبادہ
اے حاذا حکم اللہ، یہ اللہ کا حکم ہے، فی جمیع من تاب عند معاینت العذاب انہ لا یقبل، جو عذاب دیکھنے کے بعد توبہ کرے اس کی توبہ اللہ قبول نہیں فرماتے. ولہذا جاء فی الحدیث، حدیث میں آتا ہے، ان اللہ تعالی یقبل توبت العبد ما لم یغرغر، اللہ اپنے بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتے ہیں جب تک کہ وہ سکرات میں نہ پہنچ جائے. غرغرہ کا معنی اندر کوئی چیز ڈالو، اندر نہ جائے باہر نکل آئے، پھر توبہ کرے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. فَإِذَا غَرْغَرَ وَبَلَغَتِ الرُّوحُ الْحَنَاجِرَ وَآَيَنَ الْمَلَكَ فَلَا تَوْبَتَا، اب جب غرغرہ شروع ہو جائے اور روح نکل کے حلقوں میں آ جائے اور اپنی آنکھوں سے فرشتوں کو دیکھ لیں، اب لاکھ توبہ کریں وہاں توبہ قبول نہیں ہوتی. اس لیے اللہ نے فرمایا وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ، اب تروٹے میں جا پڑے اس وقت جتنے کافر ہیں بسبب کفر کے. الحمدللہ سورۃ غافر اللہ نے نصیب کی، اور زندگی تو انشاءاللہ حوامیم میں سے اب سورۃ فصلت جو ہے یعنی انشاءاللہ تلاوت کریں گے. اللہم ارزقنا تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار، اللہم آنس وحشتنا فی قبورنا بالقرآن العظیم، وذکرنا منہما نسینا وعلمنا منہما جہلنا، ورزقنا تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار. کہتے ہیں جی کہ میں نے ایک مولوی صاحب سے سنا ایک ٹی وی چینل پر، وہ کہہ رہے تھے کہ اللہ کے نبی حاضر بھی ہیں ناظر بھی ہیں. اور مثالیں دے دے کے سمجھا رہے تھے. حاضر مانا آتا ہے آپ کو؟ حاضر کا کیا مانا ہوتا ہے بھائی؟ میں پوچھتا ہوں کہ فلاں طالب علم، نام لیتا ہوں مثلاً بھائی فلاں طالب عبد الرحمان، وہ کہتے ہیں حاضر. کیا مانا ہے؟ یعنی وہ حاضر ہو گیا، اور جس کی دربار میں حاضر ہو وہ حضور ہو گیا. یہ تو اندھے کو بھی مانا آتا ہے نا. حاضر مانا حاضر ہونے والا، حضور مانا جس کی دربار میں کوئی حاضر ہوتا ہو. اسی لیے آپ جائیں نا بنگلہ دیش میں تو علماء کو کہتے ہی حضور ہے، حضور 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 آ گیا. مانا کیا ہوتا ہے؟ ان کے پاس طالب حاضر ہوتے ہیں. تو حاضر مانا حاضر ہونے والا. تو اب اگر کہتا ہے کہ نبی حاضر ہے، یعنی نبی حاضر ہے اور یہ حضور ہے، اس کے دربار میں نبی حاضر ہوتا ہے، کیا مانا ہوا؟ یعنی حضور تو ہو جائے حاضر، یہ بن جائے حضور. اس سے بڑا گستاخ بھی دنیا میں کوئی ہے کہ نبی کو اپنے دربار میں حاضر کرے؟ کوئی عقل کرو. اچھا اب اگر کہو گے نہیں نہیں جی وہ جو آپ مانا کریں وہ تو اردو کے مانا ہے یا وہ مانا ہے، اصل مانا ہمارا یہ ہوتا ہے کہ حضور ہر جگہ موجود ہیں اور ہر چیز دیکھنے والے ہیں. چلو حضور ہر جگہ موجود ہیں، موجود روح کے ساتھ یا بدن کے ساتھ؟ اگر تو حضور کی ہر جگہ روح مبارک حاضر ہے، یعنی بدن مبارک نہیں، تو روح تو لطیف چیز ہے، وہ تو کسی کو نظر نہیں آتی، تمہیں کیسے نظر آ گئی؟ اچھا اگر حضور اپنے بدن مبارک کے ساتھ حاضر ہیں تو حضور تو تیرے میلاد میں آ گئے، مدینہ شریف میں جو لوگ سلام پڑھ رہے ہیں وہ کس میں پڑھ رہے ہیں؟ اچھا اور دن کے اندر مثلا ایک لاکھ جگہ سیرت النبی کے جلسے ہیں تو ہر میں حضور حاضر ہو گئے، تو یہ سب عالم مثال کے پیغمبر ہیں، کہ ایک نبی تو نہ رہا. تو کوئی عقل سے بات کیا کرو، بات سمجھ کے کیا کرو، شان نہیں بیان کر رہے، تم گستاخی کر رہے ہو، بے ادبی کے مرتکب ہو رہے ہو. ان کا مقام تو یہ ہے کہ وہاں تو جبریل بھی حاضر ہوتا ہے، نبی نہیں حاضر ہوتا جبریل کے پاس.
بات سمجھ آ رہی؟ جبریل حاضر ہوتا ہے، آ کے دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے، اجازت لیتا ہے، حضور اندر آ سکتا ہوں؟ معراج کی رات ہو، میرا نبی حاضر نہیں، جبریل حاضر ہوتا ہے، براق لاتا ہے، حضور کو بٹھاتا ہے، تو حاضر تو جبریل ہے. اور اگر حضور ہر جگہ موجود ہیں تو پھر تو ہجرت غلط ہو گئی. ہجرت کا کیا بنا کہ مکہ چھوڑا اور مدینہ تشریف لے گئے؟ وہ تو ہر جگہ ہیں، پر مکہ چھوڑا کیا مطلب؟ ہجرت ختم. اگر حضور ہر جگہ حاضر ہیں تو معراج ختم. جب ہر جگہ ہیں پھر آسمانوں پہ جانے کی ضرورت کیا ہے؟ وہ تو ہر جگہ ہیں. اور اللہ قرآن میں کہتے ہیں ہم نے اسراء اور معراج کیوں کرایا؟ لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا، تاکہ ہم اپنی نشانی اپنے نبی کو دکھلائیں. وہ تو ہر جگہ اللہ میاں موجود ہے، مزید کیا دکھلائیں گے آپ؟ یاد رکھیں یہ عقیدے جو ہیں یہ بالکل یہ گناہ نہیں، کافرانہ عقیدے ہیں. هو الاول والآخر والظاہر والباطن، یہ میرے اللہ کی صفات. اگر یہی صفتیں تم کسی نبی میں ولی میں مانو گے تو کافر ہو گیا. هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اچھا اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی بات یہ ہے بڑی مشکل ہوتی ہے کہ آدمی جو ہے نا جی، کم از کم اگر تم حضور کو نور اور ہر جگہ موجود مانتے ہو تو پھر یہ 12 ربیع الاول میلاد کا کیا مانا؟ بھئی حضور تو ہر وقت موجود، پہلے بھی آپ آخر بھی آپ، تو پھر 12 کو کون پیدا ہوئے؟ تو کم از کم میلاد منانا تو چھوڑ دو. اور اگر میلاد مناتے ہو تو یہ ماننا پڑے گا کہ 11 کو حضور نہیں تھے، 12 کو پیدا ہوئے. یہ آپ کو ماننا پڑے گا کہ 11 کو حضور پاک پیدا نہیں ہوئے تھے، 12 کو ہے. ویسے 12 کی تاریخ بھی غلط ہے، حضور 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے ہیں، 12 کو وفات ہے، 12 کو پیدائش نہیں. اب تو دنیا نے 1000 سال کا کیلنڈر بنا دیا ہے نا، کوئی تاریخ نکال کے مجھے دکھاؤ کہ جس سن میں حضور پیدا ہوئے ہیں کبھی سوموار 12 ربیع الاول کو سوموار بنتا ہے؟ میں مان لوں گا تمہاری بات. اب تو کیلنڈر ہے، اب تو مولوی کی ضرورت نہیں ہے، اب تو جناب کمپیوٹر سے پوچھ لو نا کہ فلاں سن میں 12 ربیع الاول کون سا دن تھا، ایک دفعہ ٹک کرو سامنے آ جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک پیدا نہیں ہوئے حضور پھر اول کیسے ہوئے؟ اور حضور تو کہتے ہیں کہ اول اللہ کی ذات ہے، لیس قبلہ شے. اس لیے میرے مدنی جب حج صفا مروہ پہ آئے تو آپ نے یہی پڑھا کہ لا الہ الا اللہ وحدہ نصر عبده اعز جنده وهدم الاحزاب وحده لا شيء قبله ولا شيء بعده لا اله. یہ حضور نے اعلان کیا. باقی مثالیں دینا اور یہ کہنا وہ تو پھر بابا مولویوں کی زبان ماشاءاللہ بڑی ہوتی ہے، دعا کرو حق پہ چلے وہ، نہ حق پہ نہ چلے. ورنہ مولوی تو 11ویں بھی قرآن سے ثابت کر دیتے ہیں. ایک آدمی نے پوچھا تھا، ایک مولوی عمر ہوتا تھا، مر گیا میرے خیال، اس سے پوچھا کہ جناب یہ 11ویں شعر، کہا قرآن میں ہے. انی رأیت احد عشر، احد عشر کیا ہوتا؟ میں کہا 11. اسے کہا نعرہ تکبیر، ثابت ہو گئی 11ویں. اب اس محرف قرآن کو کہ تم قرآن کی تحریف کر رہے ہو، تم تو کافر بن رہے ہو. احد عشر کوکب، تو یوسف علیہ السلام کا خواب ہے، اس کا 11ویں سے کیا تعلق؟ عبد القادر جیلانی تو ان کے ہزاروں سال بعد پیدا ہوئے، یہ تو حضرت یوسف کے زمانے کا خواب ہے. یعنی احد عشر جو آ گیا 11ویں آ گئی. جیسے کسی نے پوچھا تھا شیعہ سے کہ یار یہ تو مذہب بہت بعد میں، کہا کون کہتا ہے بعد میں بنا؟ وَإِنَّ مِنْ شِيَتِهِ لَإِبْرَاهِيمِ، ابراہیم شیعہ تھا. اور تم سب ملت ابراہیمی پہ ہو تو اصل تو شیعہ دین ہوا. آگے مولوی صاحب بھی اسی طرح تھا، کوئی
جیسے وہ شیعہ تھا نا ہماری برادری کا مولوی بھی اس، اور دیکھو ہاں بالکل سچی بات کہہ رہے، ابراہیم شیعہ تھا جب تک آذر کے گھر میں تھا، بت پرستوں کے گھر میں تھا، شیعہ تھا، اذ جاء ربہ بقلب سلیم، پھر سنی ہو گیا، وہ بھی اسی طرح کا مولوی تھا، دونوں نے جھوٹ بولا. اللہ کے بندے یہاں کیا تعلق ہے شیعہ کا شیعتی سے؟ وجعلکم شیعاً ویذیک بعضکم بأس بعض، شیعہ بنا ایک جماعت، ایک حمایت کرنے والے، ایک عقیدے پہ چلنے والے، ایک بات کے تابع رہنے والے. یہ ایسی باتیں کہنا جو ہے نا جی کہ ہاں حضور نے خود فرمایا کہ انا اول، کیا کیا مانا آپ نے فرمایا کہ اللہ نے میری نبوت کا فیصلہ پہلے کیا تھا، اور آخر کا مانا کہ اللہ نے مجھے بھیجا سب نبیوں کے بعد میں ہے. اور اسی طرح حضور نے امت کے بارے میں بھی فرما دیا کہ نحن الاولون و نحن الاخرون، کہ ہم اول بھی ہیں اور آخر بھی ہیں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم کیسے اول؟ میں جنت میں داخل ہونے پر پہلے میری امت داخل ہوگی تو نحن الاولون، اور آخرون ہیں کہ ساری امتیں گزر گئیں تو اللہ نے میری امت کو بھیجا. تو یہ معنی ہوتا ہے اول و آخر کا. خدا کے لیے نہ قرآن بدلو، نہ حدیثیں بدلو، نہ اپنے آپ کے لیے جہنم خریدو، نہ لوگوں کو گمراہ کر کے جہنم میں ڈالو. باقی اسلام میں یاد رکھو ایک عید الفطر ہے، ایک عید الضحیٰ ہے، اور ایک عید یوم الجمعہ ہے، اور کسی عید کا قرآن و حدیث میں ثبوت نہیں ہے. میری والدہ بیچاری اکیلی ہے، میں مکے میں رہتا ہوں، تو آپ ان کی جا کے خدمت کرو. مکے میں رہنے سے زیادہ والدہ کی خدمت ضروری ہے. تم تو پیسوں کے لیے بیٹھے ہو نا میرے بھائی، یا پھر مالدہ کی خدمت کا انتظام کرو، پیسے بھیجو، کو نکرانی رکھ کے دو جو ان کو سنبھالے. اگر آپ کی نے دوسری شادی کی ہے اور اس کی پہلے خاوند سے بیٹی ہے، وہ آپ کے بیٹے تھے، تو سو دفعہ تو پوچھ چکے ہو. اب یہ تو نہیں نا میں قرآن شریف اٹھا کے تمہیں حلف دوں. حضور کے سارے نکاح اللہ نے پڑھے؟ نہیں جناب، اللہ نے بی بی زینب کا نکاح پڑھا. اس لیے بی بی فرماتی تھی عورتوں کو، حضور کی بیویوں کو، زوجو کن اہلی کن وزوجنی اللہ من فوق العرش، کہ تمہارے نکاح تمہارے ماں باپ نے کیے، میرا نکاح اللہ نے کیا. ہاں حضور نے ایک رکعت حضرت عبد الرحمن بن عوف کی قیادت میں بھی ادا کی ہے، اس میں کوئی انکار ہے؟ کوئی انکار نہیں. اسی سے تو مسئلہ نکالا ہے نا امام بخاری نے کہ اقتداء الاکابر خلف الاصاغر، کہ کبھی بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ کسی شاگرد کے پیچھے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. اسی سے ہے تعلیم الاصاغر من الاکابر، تعلیم الاکابر من الاصاغر، کہ کبھی بڑے بڑے علم والے کسی چھوٹے سے بھی علم حاصل کر سکتے ہیں. تو عبد الرحمن ابن عوف صحابی ہیں، حضور کو دیر ہو گئی، نماز میں کھڑے ہو گئے، حضور نے ایک رکعت ان کے پیچھے ادا کی. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمین، اللهم اصلح اولادنا واولاد المسلمین، اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى من اوصانا واستوصانا ومرضى المسلمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجذام ومن سيء الاسقام، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيه. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى